السلام علیکم. رمضان ریمائنڈر کے ساتھ محمد فرقان. اس وقت ایک اہم چیز جو بہت دیکھنے میں آئی ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں اکثر افطار اور سحری کے ٹائم میں اور افطار کے بعد بھی اور تراویح کے ٹائم میں ہمارے ہاں اکثر لوگ ٹی وی کے سامنے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. یہ بہت ہی اہم وقت ہے. اللہ کے حضور گڑ گڑا کر دعائیں کیجئے. اپنے جو گناہ جو ہم کر چکے ہیں, جو نافرمانی کر چکے ہیں, اللہ کے سامنے آئیں, اسے دعائیں کریں. وہ مغفرت کرنے والا ہے, وہ دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے. لیکن ہم اس پورے بہترین وقت کو کہ جو اللہ تعالیٰ آخری آسمان کے اوپر ہوتا ہے, ہماری دعاؤں کو قبول کرنے کے لیے وہ صدائیں لوگوں کو دیتا ہے کہ کون ہے کہ مجھ سے استغفار طلب کرے اور میں اس کی مغفرت کروں, لیکن ہم لوگ اس اہم وقت کو, اس قیمتی وقت کو ٹی وی کے سامنے بیٹھ کر, فیس بک اور مختلف سوشل نیٹ ورکس کے سامنے بیٹھ کر اپنے وقت کو برباد کرتے ہیں. اس رمضان کے مہینے کو بہترین جانیے گا, ان کے اوقات کو بہترین طریقے سے استعمال کیجیے گا. ہو سکتا ہے کہ اگلی دفعہ کا رمضان ہمیں نصیب نہ ہو. السلام علیکم.